جناب سکینہ کا حوالہ صرف دو مسئلے ہیں جناب سکینہ اتنے ظلم ہے یہ دو مسئلے میں بیان کر الجھا ہوا ہے وقت فقط اس سوال میں الجھا ہوا ہے وقت فقط اس سوال میں کیسے ضعیف ہو گئی میں چار سال میں الجھا ہوا ہے وقت فقط اس سوال میں کیسے ضعیف ہو گئی میں چار سال میں آئیے جناب میں مصروں کے ذریعے سائے میں دعوت سخن دے رہا ہوں جناب منہاج یاسر صاحب سے کہ وہ آئے اپنی نواخانی مومنین کو کلو کر Yeah.
مدينة والے
I'm
ये